अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। लेकिन उससे पहले आज का रनडाउन आपके साथ शेयर करना बड़ा ही ज़रूरी है। पाकिस्तान के मारूफ यूट्यूबर्स जो हैं जुआ की तशहीर के चक्कर में बहुत ही ज़्यादा इस वक्त परेशान हो गए हैं, तबाह हाल हो गए हैं। कुछ पहले ही मफरूर हैं जो पाकिस्तान में थे, वो पकड़े गए हैं। मज़ीद 4 यूट्यूबर्स जो हैं वो कौन से हैं जिनको अब तलब कर लिया है FIA ने, और उनके ख़िलाफ़ अब कौन कौन से सख्त संगीन इल्ज़ामात जो हैं वो साबित होने जा रहे हैं। पूरा मामला, पूरी कहानी आज के वीडियो में आपके रखूँगी आपके सामने। और इसके अलावा एक भारतीय दहशतगर्द पकड़ा गया है जनाब, जिसको उम्र कैद की सज़ा हुई है। और ये शख्स कौन था और इसकी क्या सारी कारकर्दगी थी, आज के वीडियो में वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। इसके अलावा कुछ और अहम खबरें आज के वीडियो का हिस्सा होंगी, तो मेरे साथ बने रहिएगा। शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। तो चलिए जनाब, सबसे पहले जो मैंने आपको डिटेल देनी है वो आपको बता दूं कि ऑनलाइन जुआ और ट्रेडिंग ऐप्स का जो फ़रोग़ देने के लिए जिन यूट्यूबर्स के कहा जा रहा था कि डक्की भाई के अलावा भी नाम आएंगे, उसमें डक्की भाई के बाद जो मारूफ यूट्यूबर्स इसमें मुश्किल के अंदर फंस गए हैं वो कौन कौन है और क्या तफसीलात हैं, और उन्होंने जुए की ऐप्स को प्रमोट करने के लिए क्या कुछ किया था, वो मैं आपको बता देती हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं उन लोगों की मुश्किलात के बारे में आपको बताऊँ, कुछ लोग इस बात पे एतराज़ कर रहे थे कि PSL के दौरान जो है ये जुआ ऐप्स जो हैं इनकी बाकायदा तौर पे प्रमोशन की गई, इनके बिल बोर्ड्स लगे, और सबसे ज़्यादा इल्ज़ाम आ रहा है जी वसीम अकरम के ऊपर, जो कि एक मारूफ जो हैं वो क्रिकेटर भी हैं। लेकिन बात यह है कि उनके बारे में एतराज़ ये आ रहा था कि अगर FIA वाले जो हैं वो इन यूट्यूबर्स को उठा रहे हैं, इनको गायब कर रहे हैं, इनसे इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, तो वसीम अकरम के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई क्यों नहीं हो रही। तो जब मैंने इदारे के कुछ लोगों से रब्ता किया तो मुझे इसका जवाब ये मिला कि आप जब यूट्यूबर्स के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करते हैं तो वो दायरा इख्तियार में आता है FIA के। FIA का जो अब नया इदारा बनना है उसके अकॉर्डिंगली उनके दायरा इख्तियार में आता है। लेकिन वसीम अकरम अगर नेशनल टेलीविज़न के ऊपर या किसी ऐसी जगह के ऊपर जो है वो बनता है तो फिर वो पैमरा उसका ज़िम्मेदार हो जाता है, फिर FIA वाले उसको नहीं उठा सकते। तो तब तक उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होगी जब तक कि पैमरा की तरफ से कुछ नहीं होगा, तब तक उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं होगी जब तक कि उनके ख़िलाफ़ कोई दरख्वास्त नहीं देगा। और ऑफिशियली जो है वो अभी तक किसी ने भी वसीम अकरम के ख़िलाफ़ दरख्वास्त नहीं दी। यही वजह है कि कुछ लोग जो हैं सोशल मीडिया पे इस पर प्रोपेगेंडा कर रहे थे। लेकिन बहरहाल अगर आप मेरी ज़ाती बात पूछें तो मैं एक लिहाज से इस चीज़ को गलत भी समझती हूँ कि इन यूट्यूबर्स को अक्ल करनी चाहिए थी। इन्होंने पैसों की खातिर 10-10 हज़ार डॉलर्स लेकर इन्होंने जुआ ऐप्स को प्रमोट किया। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखें तो मुझे इन पर तरस भी आ रहा है, क्योंकि प्रमोशंस जो है मोस्टली बहुत सारे ब्रांड्स की जो है वो लोग कर देते हैं बिना देखे कि ये चीज़ क्या है। लेकिन काश कि ये सब कुछ इन्होंने ना किया होता। बहरहाल मैं ये कहती हूँ कि अगर ये लोग तौबा करते हैं और इन चीज़ों से पीछे हटते हैं तो फिर इस चीज़ को जो है वो देखना चाहिए गवर्नमेंट को। बहरहाल ऑनलाइन जुआ ऐप्स और ट्रेडिंग ऐप्स की तशहीर के इल्ज़ाम में डक्की भाई के बाद जो 4 मारूफ यूट्यूबर्स मुश्किल में फंसे हैं, उसमें तफसीलात के मुताबिक नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी कि NCCI इन्होंने ऑनलाइन जुआ और गैर कानूनी ट्रेडिंग ऐप्स को फ़रोग़ देने के इल्ज़ाम में इन 4 को जो है वह तलब कर लिया है। तर्जुमान के मुताबिक जो बताया गया है उसमें ये जो 4 हैं इनके नाम हैं जी, सबसे पहले से एस्ट्रोलॉजी वाली इकरा कमल, दूसरे हैं जी मुदस्सर हसन, तीसरे हैं हसनैन शाह और चौथे हैं जी अनस अली। इनको 2 सितंबर को ज़ाती हैसियत में पेश होने की हिदायत कर दी गई है। अच्छा, आपको एक और बात बताऊं कि इदारे के कुछ लोगों से मेरी बातचीत जब हुई तो मुझे ये बताया गया कि डक्की भाई के घर पे छापा मार के उनको गिरफ़्तार किया गया था। अब ये जो बाकी के 4 थे यूट्यूबर्स, इनके घर पे भी इसी तरह छापा मार के सेम पैटर्न को दोहराया जाना था। लेकिन इन लोगों को फिर भेजा गया है जनाब नोटिस इनके घर पे, ताकि ज़ाती हैसियत में ये लोग पेश हो सकें, क्योंकि पब्लिक सेंटिमेंट्स ये थे कि जनाब ऐसे कैसे हो गया, पहले कोई नोटिस नहीं भेजा, पहले कोई अल्टीमेटम नहीं दिया। तो इस वजह से कि कल को कोई इस पर एतराज़ ना करे, शायद इस वजह से जो है वो इनको ये भेजा गया। आपको बताऊं कि हुकाम का ये कहना है कि मज़कूरा यूट्यूबर्स जो हैं ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए आवाम को गैर कानूनी ऐप्स के इस्तेमाल करने पर उकसाते थे, गुमराह करते थे और गुमराह कुन मवाद बनाकर ऑनलाइन ट्रेडिंग जुआ खेलने की हौसला अफजाई भी करते थे। NCCI के मुताबिक इस मामले की मज़ीद तहकीकात भी जारी हैं और अगर इल्ज़ामात इनके ऊपर साबित होते हैं तो सख्त कानूनी कार्रवाई जो है वो इनके ख़िलाफ़ होगी। पाकिस्तान के मशहूर मारूफ यूट्यूबर यानी कि डक्की भाई उर्फ सादुर्रहमान जो हैं, उनकी जो है वो इमिग्रेशन हुकाम ने हफ्ते और इतवार के दरमियान जो है वो लाहौर एयरपोर्ट से उनको गिरफ़्तार किया था। और उसके बाद ये मामला जो है ये
آگے چل رہا ہے اور ڈکی بھائی کے لیے بھی کافی مشکلات جو ہیں وہ اس وقت بنی ہوئی ہیں۔ اب ڈکی بھائی کے جو فالوورز ہیں ان کے لیے بھی جناب ایک اچھی خبر ہے، وہ یہ ہے کہ ڈکی بھائی نے گرفتاری اور جسمانی ریمانڈ کے خلاف قانونی چارہ جوئی شروع کر دی ہے، اور اس حوالے سے جناب جو ان کو گرفتار کیا گیا تھا اس میں انہوں نے اپنی گرفتاری کے بعد 4 دن کے جسمانی ریمانڈ کے فیصلے کو چیلنج کر دیا ہے، اور انہوں نے اپنے وکیل کے ذریعے لاہور کے سیشن کورٹ میں اپیل بھی دائر کر دی ہے، جس میں یہ موقف اپنایا گیا ہے کہ یہ ریمانڈ جو ہے حقائق کے برعکس ہے۔ عدالت نے اس اپیل کو سماعت کے لیے قبول کر لیا ہے، اور NCCIA جو ہے ان سے 1 سپٹمبر تک اس حوالے سے جواب بھی طلب کیا ہے، اور ڈکی بھائی کو جوئے کی ایپس کی تشہیر کرنے کے الزام میں جو گرفتار کیا گیا تھا اس میں فی الحال ان کو تھوڑی دیر کے لیے ریلیف جو ہے وہ مل گیا ہے۔ اب اس میں ایک یوٹیوبر کا نام جو ہے وہ مسنگ ہے، اور وہ ہے جی رجب بٹ۔ رجب بٹ کے بارے میں آپ کو پتہ ہے وہ پہلے ہی ملک سے فرار ہیں، اور ایسے میں رجب بٹ اب جو پاکستان آنا ہی چاہ رہے تھے، ان کے ہاں ایک بچے کی ولادت جو ہے وہ متوقع تھی، تو ایسے موقع پہ رجب بٹ نے اب اس چیز کو پوسٹ پون کر دیا ہے۔ ان کو لگتا ہے کہ ابھی فی الحال پاکستان آنا ان کے لیے خطرے سے باہر نہیں ہے، تو اس حوالے سے یہ جو ڈکی بھائی کو گرفتار کیا گیا ہے اس پہ رجب بٹ کا بھی رد عمل آیا ہے۔ رجب بٹ اور ڈکی بھائی جو ہیں وہ ایک وقت تھا جب ایک دوسرے کے اچھے دوست بھی تھے، لیکن اب وہ کمپیٹیٹر بھی تھے، تاہم ایک مشترکہ پروجیکٹ میں بھی انہوں نے کام کیا تھا۔ اب یہ جب سے ڈکی بھائی کو گرفتار کیا گیا ہے اس پہ ان کے سابق دوست رجب بٹ جو ہیں انہوں نے رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے، اور رجب بٹ نے مزید کہا کہ سینکڑوں انفلوئنسرز ایسے ہیں جنہوں نے ان ایپس کو پروموٹ کیا، لیکن گرفتاری صرف انہی 4 لوگوں کی کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ یہ لوگ آسان ہدف تھے، اور انہوں نے اشارہ کیا کہ ایجنسیاں جو ہیں وہ بڑی مچھلیوں کے پیچھے کیوں نہیں لگ رہیں، اور بڑی مچھلیوں میں ان کا اشارہ جو ہے وہ وسیم اکرم کی طرف ہے یا PSL میں چلنے والے ایڈز کی طرف ہے۔ ویسے دیکھا جائے تو یہ بات بھی سچی ہے کہ اگر آپ کے نیشنل ٹیلی ویژن پہ ایڈز چل رہے ہیں تو اس وقت اس چیز کو کیوں نہیں دیکھا گیا، اور اگر وہ بل بورڈز لگ رہے ہیں تو ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، وسیم اکرم کو بھی پکڑ کے پھر اسی کٹارے میں کھڑا کرنا چاہیے۔ لیکن بات پھر وہی ہے کہ اگر FIA کے اوپر آپ خالی اعتراض کریں گے تو FIA کے دائرہ اختیار میں یہ چیز آتی نہیں ہے۔ لیکن پھر ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ دائرہ اختیار میں صرف یوٹیوبرز ہی کیوں آتے ہیں؟ بھائی انہی کو ہر چیز میں پکڑ کے دھر لیا جاتا ہے۔ تو مطلب جو پوائنٹس مجھے لگ رہے ہیں کہ میں اس پہ اعتراض اٹھا سکتی ہوں یا میں حق سچ کی بات کر سکتی ہوں، میں آپ کے سامنے کر رہی ہوں۔ ایک اور بہت بڑی خبر جو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں وہ یہ ہے کہ انسداد دہشت گردی عدالت ہے جی لاہور کی، انہوں نے بھارت کے ایک دہشت گرد کو 20 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ یہ دہشت گرد کون تھا، کیا معاملات تھے، آپ کو بتا دیتی ہوں۔ انسداد دہشت گردی عدالت نمبر 2 کے جج نے مجرم جناب عثمان عرف عبد الرحمان کو مجموعی طور پہ 20 سال کی قید جو ہے وہ سنا دی ہے، اور اس کی تمام پراپرٹی کو ضبط کرنے کا بھی حکم دے دیا ہے۔ پروسیکیوشن نے دلائل دیتے ہوئے بتایا کہ مجرم جو ہے وہ سابق بھارتی شہری ہے اور اس وقت افغانستان کی شہریت بھی رکھتا ہے۔ ملزم سے دھماکہ خیز بارودی مواد برآمد ہوا تھا۔ عدالت نے جناب اس کے اوپر جرم ثابت ہونے کے بعد اس کو دہشت گردی کی سزا جو ہے وہ سنائی ہے۔ عدالت نمبر 2 کے جو جج ہیں ان کی جانب سے جاری وارنٹ میں یہ کہا گیا کہ دھماکہ خیز مواد ایکٹ 1908 کی دفعہ 4 کے تحت ملزم کو 10 سال قید بامشقت کی سزا جو ہے وہ سناتی ہے، اور پاکستان میں موجود اس قسم کی جتنی بھی اس کی جائیدادیں ہیں ان سب کو ریاست جو ہے وہ ضبط کرے گی، اور وارنٹ کے مطابق دھماکہ خیز مواد جو ہے وہ 1908 کی دفعہ 5 کے تحت ملزم کو یہ سزا جو ہے وہ سناتی ہے، اور مجرم کے خلاف 2024 میں CTD لاہور نے مقدمہ درج کروایا تھا۔ اس وقت یہ بارودی مواد کے ساتھ جو ہے پکڑا گیا تھا، اور یہ سہولت کاری بھی کرتا تھا دہشت گردوں کے لیے۔ اور جاتے جاتے اسکرین کے اوپر آپ کو ایک کلپ نظر آ رہا ہے، کہتے ہیں کہ جناب بری چیزوں کو تو فوری طور پہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے لیکن اچھی چیزوں کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا۔ تو موجودہ گورنمنٹ جو ہے اگر وہ کوئی اچھا کام کر رہی ہے تو ہمارا فرض ہے کہ وہ ہم آپ کو بتائیں۔ پورے ملک کے اندر جو سیلاب آئے ہیں، جو کلاؤڈ برسٹ ہوئے ہیں، جو زلزلے آئے ہیں وہ تو آپ کے سامنے ہیں، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ پنجاب گورنمنٹ کے اندر جتنے بھی پنجاب کے علاقے، خاص طور پہ دریاؤں کے اوپر جو سوسائٹیز تھیں جو پانی میں ڈوب گئیں، یا جو دیہاتی علاقے جو ہیں وہ پانی میں ڈوبے ہیں، تو اچھی بات یہ ہے کہ پنجاب حکومت نے فلڈ افیکٹڈ ایریاز کے اندر پھنسے ہوئے جو مال مویشی ہیں، پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ ان کو بھی بچایا ہے، اور ساتھ میں ان کے سامان کو ریسکیو کرنے کی جو نگرانی کی ہے وہ تھرمل ڈرون ٹیکنالوجی کے ذریعے کی ہے، جس کے ذریعے سے ان کو پتہ چل جاتا تھا کہ کہاں پر کون شخص پھنسا ہوا ہے۔ تھرمل ٹیکنالوجی کے اکارڈنگلی جہاں تک میری سینس کام کرتی ہے، وہ بالکل ایک جیسے چمکتی ہوئی چیز آپ کو نظر آتی ہے، اور اس کے اکارڈنگلی وہ انسان یا وہ کوئی جانور یا کوئی جاندار چیز آپ کو کہیں پر بھی پھنسی ہوئی نظر آتی ہے تو فوری طور پہ آپ ان کے لیے جو ہے ان کے لیے آپ آپریشن کر کے ان کو وہاں سے بازیاب کروا سکتے ہیں۔
اس شاندار ٹیکنالوجی کا استعمال جو ہے اپنی نوعیت کے اندر پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار استعمال ہونا واقعی قابل تحسین ہے۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کے کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد